بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ یہ ہمارے بھائی ہیں جمی، ان کا فنکشن تھا اور ہم نے بڑے دل سے تیار ہو کے نکلے ہیں گھر سے۔ جی ہمارے گھر میں تیاری ہوئی ہے، سارے تیار ہو کے ہم نے فوٹو شوٹس کیا، تصویریں بنائی، اپنا تصویریں بنا کے ہم نکل پڑے۔ انہیں راستے میں ہمیں کال آ گئی کہ بھائی آج جو فنکشن ہے وہ کینسل ہو گیا کسی ٹینشن کی وجہ سے۔ ہم نے وہاں سے ارادہ چینج کر لیا، ہم سے نہ وہاں سے نکلے جلا پارک، چھوٹا رکھا جلا پارک چلتے ہیں۔ یہ ہم جا رہے ہیں جلا پارک انجوائے کرتے ہوئے، وہاں میں ہم نے اپنا ایک عجیب سا مظاہرہ دیکھا۔ وہاں میں چھوٹے بچے بڑے سب اپنے اپنے مصروف تھے کھیلوں میں۔ یہ دیکھے چھوٹے چھوٹے بچے، یہ لیڈیز بھی ہے بیچ میں، جینٹس بھی ہے، یہ بچے بھی ہیں، یہ میرے بچے بھی سارے شامل ہیں اسی میں۔ یہ میں بھی ہوں آپ کے سامنے، اسے لائک سبسکرائب کریں اور ان کو دیکھیں، ان کو دیکھیں، یہ دیکھیں یہ کیا کھا رہے ہیں۔ یہ دیکھیں ایک آنٹی ہے، وہ مزہ لے رہی ہے مگر نہیں، یہ بچہ صحیح کھا رہا ہے چھوٹا۔ یہ دیکھیں بھائی، میں نے اپنے بچوں کو کھا چلے بولا کہتے ہیں نہیں، بس یہ ادھر آ کے بیٹھ کے آرام سے کہتے ہیں ہم نہیں، ہم یہ نہیں کر سکتے، بس ہم نے انجوائے کیا۔ ادھر بیٹھے بیٹھے ہمارا پروگرام بن رہا ہے کیوں کہ ہم کوئی نہ کوئی شعر بولے۔ پھر ہم نے اپنے شاعر دانی صاحب کو کھایا بولو شعر کہ راجا جی پہلی گل ہے پیار نہیں کرنا، اور پہلی گل ہے پیار نہیں کرنا، دوجی گل ہے انے وا اعتبار نہیں کرنا، تو جڑا وفا کرے وفا کرو، جڑا نہ کرے دفاع کرو۔ تو کہنا ہے کہ مولا مضبوط رکھی، اج کل دے چالی شابروں کو دور رکھی، منکر پرے پرے۔ یہ بچوں میں بڑوں میں مقابلہ ہوا، باہر جٹ دا سدھو موسے والا تیرا کردا پران، دنیا لی گنڈا جڑا یار دی جانی یاریا تے کرتا ہے گبرو تا مارنی، ڈیڈی ہاں جی، وہاں سے ہم نکل پڑے۔ آگے کچھ لڑکے ملنے کہتے ہیں ہمیں شعر سناؤ، تو پھر دانی نے انہیں اپنا شعر سنایا، وہ یہ ہے بھائی ہمارے ساتھ۔ آندا ہے کہ بے غم نو غم دا علم ہی نہیں، او کی جانے غم دے بارے، غم دکھ دیندا ہے، غم رات پیندا ہے، غم پار چواندا ہے پارے، تے غم کی ہوندا ہے غمگین کولوں پوچھ، جڑا غم دے نال غدار ہے، تے غم آخر چودھری جی غم ہی ہوندا ہے، جڑے دیندے نے سجن پیارے۔ واہ بڑی شنشا بڑی۔ پھر ہم وہاں سے نکل پڑے، آگے تصویریں بنائی، اپنے اپنے مظاہرے کیے۔ پھر ہمیں یاد آئی نے ہم اسد بھائی کو کہ اپنا شعر سناؤ، انہوں نے پھر اپنا شعر سنایا، سنیے آپ بھی۔ وہ کہہ ہے چپ تو چپ نہیں رہن دیں مجبوراً کھنگنا پہنتا ہے، وہ کہہ ہے چپ تو چپ نہیں رہن دیں مجبوراً کھنگنا پہنتا ہے، جدو بچ شریکے وسنا ہوئے سر چک کے لنگنا پہنتا ہے، تو سیدھی انگل کیوں نہ نکلے، وہ ہاتھ خون چ لنگنا پہنتا ہے، وہ تاں مچتی ہے فصل اجاڑی تھی، وہ کام مار کے ٹنگنا پہنتا ہے۔ پھر سے آپ نے اپنی تصویریں کیپچر کی اپنے اپنے کیمروں میں، شگا میلہ لگاتے ہوئے آگے بچوں نے جا کے شگا لگایا، دیکھیے آپ۔ بس ہم یہاں سے نکل جانے واپس، اسی روٹین میں ہم واپس گھر پہنچ کے اور بچے اپنی تصویریں مومیاں ایک دوسرے کو شیئر کرتے ہوئے مظاہرہ دیکھ سکتے ہیں۔ اور کمنٹ میں آپ بتائیں یہ ویڈیو آپ کو کیسی لگی ہے، شیئر سبسکرائب کریں اور لائک بھی کریں۔ ہاں بس، اوکے، اللہ حافظ۔